बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, इस्लामाबाद से वफाकी दारकूमत से एक बड़ी सियासी डेवलपमेंट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मौजूदा सियासी तनाजुर में बदलते हुए सियासी सूरत हाल में अहम तरीन और बड़ी खबर यह है कि 21 नून लीगियों की जानिब से एक जरिए के जरिए, एक सोर्स के जरिए, इमरान खान के एक करीबी जरिए के जरिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को एक बड़ी ऑफर की गई है। और वो ऑफर ये है कि पंजाब को चौधरी निसार के हवाले किया जाए, पंजाब चौधरी निसार को चलाने दिया जाए। इस हवाले से एक और बड़ी डेवलपमेंट यह है कि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के दरमियान लड़ाई ने नून लीग को तकरीबन मरवा दिया है। बड़ी तादाद में 20 से 25 के करीब ऐसे लोग हैं जो कि दोनों से मुतमईन नहीं है। पंजाब की सूबाई असम्बली से इनका तल्लक है। पंजाब के 21 एमपीए ने जहांगीर खान तरीन ग्रुप के एक नुमाइंदे के जरिए यह पैगाम भेजा है इमरान खान के एक करीबी शख्स को, इमरान खान के करीबी जरिए को, कि अगर पंजाब को चौधरी निसार के हवाले किया जाए तो उस सूरत में चौधरी निसार का साथ देकर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन सकते हैं, जिससे मुस्लिम लीग नवाज को पंजाब के अंदर एक बड़ा डेंट पड़ेगा। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इस जरिए को अभी बाकायदा तौर पर कोई जवाब नहीं दिया गया हाँ या ना में, लेकिन इमरान खान के करीबी जरिए ने बहरहाल उन्हें यह जरूर कहा है कि इस हवाले से आइंदा इलेक्शन से पहले जरूर गौर किया जाएगा। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि बड़ी और लेटेस्ट डेवलपमेंट इमरान खान की इत्तेहादी जमात काफ लीग के हवाले से भी है, जिसकी पार्लिमानी पार्टी का आज इजलास हो रहा है। कल उनकी जानिब से कुछ इस किस्म की खबरें सामने आई। चौधरी परवेज इलाही का एक अखबार के अंदर चौधरी परवेज इलाही का एक बयान जो है वो अखबारात की जीनत बना के हम तो ताल्लुक निभा रहे हैं लेकिन हुकूमत साथ नहीं दे रही। मामला कुछ यूं है सारे बैकग्राउंड का कि चौधरी परवेज इलाही को भी इस बदलती हुई डेवलपमेंट का तमाम तर सूरत हाल का अंदाजा है। इससे पहले भी 2 से 3 मरतबा चौधरी निसार और इमरान खान के दरमियान एक दरमियानी जरिए के जरिए बिल वास्ता राब्ते जो हैं वो हो चुके हैं और इन राब्तों के अंदर चौधरी निसार की जानिब से इस ख्वाहिश का भी इजहार किया गया कि अगर मौजूदा सेटअप में नहीं तो आइंदा सेटअप के अंदर अगले इलेक्शन के बाद जो है वो अगर पंजाब उनके हवाले, यानी पंजाब की वजारत आला उनके हवाले करने का वादा किया जाए तो वो 20 से 25 लोग नवाज लीग के जो एमपीए हैं उनको भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल करवा सकते हैं। और उस वक्त इमरान खान ने उनको ग्रीन सिग्नल नहीं दिया था बल्कि उन्हें इंतजार करने को कहा था। लेकिन इस वक्त जो बदलती हुई सियासी सूरत हाल है, इस सूरत हाल के अंदर चौधरी निसार की बजाय उन 21 नून लीगियों में से एक जरिए ने जहांगीर खान तरीन के एक नुमाइंदे के जरिए जो है वो इमरान खान के करीबी शख्स से रब्ता किया है, जिसकी सुनगुन चौधरी परवेज इलाही को भी मिली। चौधरी परवेज इलाही और चौधरी निसार माजी में पंजाब की वजारत आला के उम्मीदवार रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ ने इन दोनों को पंजाब की वजारत आला से दूर रखा और हमेशा पंजाब की वजारत आला के हवाले से अपने भाई शहबाज शरीफ पर उन्होंने जो है वो ट्रस्ट किया। लेकिन बदलते हुए सियासी सूरत हाल में शहबाज शरीफ को भी ये नजर आ रहा है कि जिस तरीके से मरियम नवाज लीग को लेकर चल रही हैं, उनकी सियासत और हमजा शहबाज की जो सियासत है उसके ऊपर काफी डंट पड़ेगा, क्योंकि चौधरी निसार जो कि पाकिस्तान के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, पंजाब के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई करीबी जो है वो समझे जाते हैं, और एक मरतबा फिर जब उनकी एंट्री हुई है पाकिस्तानी सियासत के अंदर तो लोग इसको जो है वो बड़े गौर से देख रहे हैं इस ताज़ा तरीन डेवलपमेंट को। चक्री के चौधरी के नाम से मशहूर चौधरी निसार जो है वो शहबाज शरीफ के भी करीब रहे हैं और माजी में नवाज शरीफ की हुकूमत के दौरान जब जब उनके और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इख्तलाफात हुए तो शहबाज शरीफ और चौधरी निसार ही इस हवाले से जो है वो किरदार अदा करते रहे। चौधरी निसार नवाज शरीफ के भी करीबी साथी रहे और इसके साथ साथ वो ज़माना तालिब इल्मी से इमरान खान के भी जो है वो दोस्त रहे हैं। तो चौधरी परवेज इलाही को जब इन तमाम तर चीज़ों का पता चला तो चौधरी परवेज इलाही, जिन्होंने बड़े ही सब्र के साथ ये 3 साल जो है वो हुकूमत के साथ गुजारे, सब्र से मुराद ये है कि हमेशा चौधरी बरादरान की एक लंबी प्लानिंग हुआ करती है और हमारे ज़राए के मुताबिक चौधरियों की नज़र अगली इमरान खान की टर्म के अंदर जो कि दीवार पर लिखी हुई नजर आ रही है
اس عمران خان کی ٹرم کے اندر ان کا یہ خیال ہے، ان کی یہ خواہش ہے کہ پنجاب کی جو وزارت اعلیٰ ہے وہ عمران خان سے مانگی جائے، وہ عمران خان ان کے حوالے کریں، اور ایسے موقع کے اوپر کہ جب چودھری نثار کی جانب سے ایک نئی انٹری ہوئی ہے جس نے چودھری پرویز الہی کو چونکا دیا ہے، اور یہ اتحادیوں کے جو سارے معاملات ہیں یہ اس کے پیچھے وہ معاملہ نہیں جس کی طرف بظاہر میڈیا کے چند حلقے آپ کو اشارہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ پاکستانی اس وقت جو حکومت ہے، جو سیاسی قیادت ہے یا عسکری قیادت ہے، وہ جو ہے وہ ان کے خیال میں، بعض صحافیوں کے خیال میں ایک پیج پر نہیں تھی. لیکن رات گئے نجم سیٹھی جو کہ نواز شریف کے بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں، جن کو نواز شریف نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بنایا تھا، ان کی جانب سے جب یہ ٹویٹ کیا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے عمران خان کے اتحادیوں کو کہا گیا ہے کہ وہ جائنٹ سیشن کے اندر عمران خان کو ووٹ دیں، تو اس کے بعد تمام تر میڈیا کے اندر جو نواز شریف کے جو پے رول پہ صحافی ہیں یا نواز شریف کے قریب سمجھے جاتے ہیں، ان کے چہرے لٹک گئے ہیں، ان کی آنکھوں میں کچھ نئے سوالات جو ہیں وہ پیدا ہو گئے ہیں. لیکن نئی ڈیولپمنٹ اس حوالے سے یہ سامنے آئی ہے کہ چودھری پرویز الہی آج پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس کے اندر کیا بات کرنے جا رہے ہیں. ایجنڈا جو ان کا سامنے آیا ہے، جو خبریں سامنے آئی ہیں، وہ جناب کاف لیگ کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی صدارت اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کرنے جا رہے ہیں. عشائیہ دیں گے اپنے پارلیمانی پارٹی کو. اجلاس میں وفاقی وزیر مونس الہی، چودھری شافع حسین اور طارق بشیر چیمہ شرکت کریں گے. سینیٹر کامل علی آغا اور دیگر عہدیداران بھی اس اجلاس میں شریک ہوں گے. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اجلاس میں تحریک انصاف کے ساتھ اتحادی معاملات پر گفتگو ہوگی. کاف لیگ کے کارکنوں کے ضلعی سطح پر جو مسائل ہیں ان کا جائزہ لیا جائے گا، کیونکہ اب یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ پنجاب سے بریار فیملی جو کہ کاف لیگ کا حصہ تھی، اور بریار فیملی جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اب الیکشن میں حصہ لیا تھا، ضمنی الیکشن میں، اب باقاعدہ طور پر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی شامل ہو گئی ہے. گویا بڑی وکٹ کاف لیگ کی پنجاب کے اندر گری ہے. کاف لیگ کو اس حوالے سے بھی کچھ تحفظات ہیں، اور کاف لیگ یہ سمجھتی ہے کہ آئندہ آنے والے الیکشن سے پہلے کاف لیگ کے اندر دیگر جو الیکٹیبلز ہیں شاید انہیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل کر لیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ پرویز الہی اس اجلاس کے اندر بظاہر ان کے خیال میں جو حکومت کا ان کے ساتھ عدم تعاون ہے اس کے اوپر وہ گفتگو کریں گے، اور پنجاب حکومت سے تحفظات پر آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا. نیا جو بلدیاتی قانون ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ غور کیا جائے گا. لیکن معاملہ جناب یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز جو کہ دو بیانیوں کے درمیان پھنسی ہوئی تھی، مریم نواز کا بیانیہ اور شہباز شریف کا بیانیہ، اور کسی ایک بیانیے سے وہ نہیں نکل سکی، سامنے ایک بیانیے کو لے کر جو ہے وہ نہیں چل سکی، جس کے بعد کافی انتظار کے بعد اب مسلم لیگ نواز کے پنجاب کی سطح پر اختلافات جو ہیں وہ شدید ہو گئے ہیں، اور 20 سے 25 جو ارکان ہیں وہ اس وقت نہ ہی شہباز شریف کی قیادت پر متفق ہیں اور نہ ہی مریم نواز کی قیادت پر متفق ہیں. اور ان کا یہ خیال ہے کہ مریم اور شہباز شریف کے درمیان جو لڑائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز کی جس قسم کی پالیسی ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، اور جس طرح سے شہباز شریف کو نواز شریف جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ دونوں حربے جو ہیں وہ نواز شریف کے ناکام ثابت ہوئے ہیں ابھی تک، اور آئندہ آنے والے الیکشن میں یہ کچھ الیکٹیبل جو ہیں نون لیگ کے اندر 20 سے 25 کے قریب، ان کا یہ خیال ہے کہ اگر انہوں نے نواز لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا تو ان کو اس کا نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے اس بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال کے اندر گیو اینڈ ٹیک کی پالیسی اپناتے ہوئے بظاہر انہوں نے، کیونکہ ان کے رابطے چودھری نثار کے ساتھ تھے اور ماضی میں چودھری نثار بھی یہ ذکر کر چکے ہیں کہ وہ 20 کے قریب لوگوں کو تحریک انصاف کے اندر لا سکتے ہیں اگر عمران خان انہیں پنجاب کے اندر بڑی ذمہ داریاں سونپ دیں، تو اس کے بعد اب براہ راست وہ جو 21 ارکان ہیں ان کی جانب سے بھی روابط جو ہیں وہ کیے گئے ہیں، اور یہ آفر کی گئی ہے عمران خان کو کہ اگر پنجاب چودھری نثار کے حوالے کر دیا جائے، اور اس میں دو آپشن جو ہے وہ زیر غور ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ آئندہ سال جو ہے وہ آئندہ سال کے آغاز میں جو ہے وہ جنوری کے اندر جو ہے وہ پنجاب کے اندر عثمان بزدار کو تبدیل کر کے چودھری نثار جو کہ اب حلف اٹھا چکے ہیں صوبائی اسمبلی کا، پہلے انہوں نے نہیں اٹھایا تھا، اب وہ حلف اٹھا چکے ہیں، ان کو جو ہے وہ آگے لایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے اندر جو دراڑیں گہری ہو رہی ہیں ان کو مزید گہرا کیا جائے. اور عمران خان کے قریبی لوگ انہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اگر پاکستان کے اندر پاکستانی سٹائل میں سیاست کرنا چاہتے ہیں تو انہیں وہ تمام تر حربے بھی اپنانا ہوں گے ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جبکہ بیوروکریسی کے اندر، عدلیہ کے اندر، اسٹیبلشمنٹ کے اندر، میڈیا کے اندر نواز شریف کی جو شریفانہ سرمایہ کاری موجود ہے، ان تمام ذریعوں کو نواز شریف جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے استعمال کر رہے ہیں. تو ایسے موقع کے اوپر عمران خان کو بھی چاہیے کہ پاکستان کی سیاسی صورتحال
کو دیکھتے ہوئے جو ڈیسیژن ہے جن کو عملی اقدامات کہا جاتا ہے یا ریشنل ڈیسیژن کہا جاتا ہے وہ بھی لیں، تاکہ پنجاب کے اندر تحریک انصاف کو جو ہے وہ بہتر طور پر زیادہ مضبوط بنایا جا سکے۔ اس وقت جو ہے وہ 19-20 کا فرق ہے دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان پنجاب میں، لیکن اگر کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ چور نثار کو آگے لایا جاتا ہے تو نون لیگ مزید کمزور ہوگی پنجاب کے اندر اور تحریک انصاف مزید طاقت پکڑ لے گی۔ اس حوالے سے اپنا کمنٹ ضرور دیجیے گا، فیڈ بیک کے اندر اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد